दो और दो पाँच कैसे होते हैं। तो गाइस हम तैयार होकर निकले हैं अभी खानपुर डैम की तरफ। हम आपको दिखाएंगे खानपुर डैम के नज़ारे। आए हाय प्यारे, ये था एनर्जी सिटिंग का झटका। तो गाइस हम बैठ गए गाड़ी पे और निकल गए खानपुर डैम की तरफ। साथ बैठे हुए हैं सदर भाई, गाड़ी ड्राइव कर रहे हैं। पीछे मेरे साथ बैठे हुए हैं महमूद, अवैस और तैयब। तो ये मैंने टाइम लैप्स लगा दिया और हतार रोड पे सीधा निकल गया बेस्ट वे सीमेंट वर्क की तरफ। और यहाँ से बेस्ट वे सीमेंट के बैक साइड से हमने टर्न लेना है, क्योंकि यहाँ से पड़ता है हमारे लिए बहुत ही शॉर्ट रास्ता। आगे आगे हम आपको दिखाते रहेंगे। बच्चे बड़े खुश लग रहे हैं। तैयब मोबाइल पे लगा हुआ है अपनी उससे उसके साथ, आप समझ रहे तो होंगे। मैं लगा हुआ हूँ कैमरे को लेके, बस से वीडियो पे वीडियो, सारे मेरे पे हंस भी रहे हैं। लेकिन खैर एक दिन आएगा ये हंसी इनकी जो है ना खुद ब खुद रुक जाएगी। वाई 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 वाई, जब डॉलर लाएंगे तो सारे हंसने वाले जो है ना फिर बोलेंगे कि हाँ भाई उस टाइम हम गलत हंस रहे थे। तो कैमरे का कीड़ा एक अलग ही कीड़ा होता है। ये जनाब वाले बीच में से साइड वाली रोड है जो सीधा खानपुर को लेके पहुंचेगी हमें। ये भेड़ बकरियां जा रही हैं, ये देखो, ओए हाय हाय धुंबे, क्या धुंबे हैं, क्या लैम आया है बंदा पकड़ के एक कढ़ाई बना दे। ओए होए होए, कढ़ाई का एक अलग ही अपना मजा है। धुंबा कढ़ाई जिसको बोलते हैं, चक्की लैम, लैम के साथ, ओए हाय। हरियाली का अपना नजारा है, छोटी छोटी पहाड़ियां, हसर सब्ज नजारा और दिल फरेब। सब्जे का तो वैसे ही मैं फिदाई हूँ। ये बेस्ट वे सीमेंट का जो है ना मेन गेट है, यहाँ से लोडिंग के लिए लोग जाते हैं। और ये अंदर इनका लोडिंग पॉइंट भी है बेस्ट वे सीमेंट का। ये बेस्ट वे सीमेंट के कन्वेयर लगे हुए हैं, आप इसको कोई ब्रिज ना समझिएगा। बेस्ट वे सीमेंट वालों के कन्वेयर है। बेस्ट वे सीमेंट वालों ने इलाके को सही फैसिलिटेट किया हुआ है, स्कूल कॉलेज और रोड वगैरह बना के दिए हुए हैं। ऐसे प्रोजेक्ट जो है ना हमारी तरक्याती कामों में बड़ा अहम किरदार अदा करते हैं, जिसकी वजह से जो है ना इलाके में काफी सहूलियात पाई जाती हैं। जनाब तो टाइम लैप्स लगाने के बाद हम आके पहुंच जाएंगे यहाँ पे बिल्कुल चौकी के पास। चौकी से फिर हम आगे राइट लेंगे, टर्न राइट हो जाएंगे। यहाँ से आगे से जो है ना मोड़ हमारा खत्म होगा, फिर यहाँ से हम टर्न राइट हो गए। ये टर्न राइट से जो है ना हम सीधा खानपुर रोड पे पहुंचेंगे, खानपुर डैम। ये छोटा सा बाजार है और इसके आगे फिर जो है ना इसी तरह घूमते फिरते ये हम लोग आगे, ये साथ ही लेफ्ट साइड पे खानपुर डैम है। हल्का हल्का आपको आगे नज़ारा दिख जाएगा, आप देखते रहें हमारे साथ तो आपको जरूर नज़ारा नजर आएगा। ये आप साथ देखें नीचे पार्किंग में कितनी गाड़ियों का हुजूम है। खानपुर डैम का जो हल्का सा नज़ारा आपको नजर आ रहा होगा, झलक है, छोटी सी झलक है। ये इतनी प्यारी और इतनी बड़ी झलक नहीं है, आगे जाएंगे तो देखेंगे। अभी पानी काफी हद तक कम हुआ है। लास्ट टाइम जब हम आए थे तो पानी बहुत ही ज्यादा था, लेकिन अब पानी कम हुआ है, वाकई मानना पड़ेगा। तो ये हम एंटर हो गए अंदर पार्किंग की तरफ। गाड़ी हमने उतार दी खानपुर डैम वाली पार्किंग की साइड पे। ये पीटीआई का झंडा लहरा रहा है, वाह क्या नज़ारा है यार। आई लव इमरान खान। तो ये गाड़ियों का रश देख सकते हैं भाई जान आप, हाय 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 हाय। मेरे को तो गाड़ी से एकदम कूदने की पड़ी हुई है ताकि मैं थोड़ी ठंडी हवा लूं और घूम फिरूं, नज़ारा करूं, थोड़ा लोगों को देखूं। ये बोटिंग सिस्टम है। यहाँ से हम गाड़ी से उतर गए और ये हम थोड़ी हल्की फुल्की जो है ना झलकियाँ आगे पीछे आपको दिखा रहे हैं, राउंड राउंड अबाउट द खानपुर डैम। ये इसको कहते हैं खानपुर डैम के नज़ारे। अच्छा तो विदोग हम बनाएंगे बहुत अच्छा सा प्यारा सा, क्यों तैयब? हाँ भाई मसेरा मसारा मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? चर्चा आ रही है। पंजाब की गर्मी का खेती गर्मी फर्क है। फर्क है नहीं फर्क है। जनाब तो भाई कह रहे हैं कि पंजाब की गर्मी और यहाँ की गर्मी में काफी हद तक फर्क है। क्यों ना हो, पंजाब पंजाब है और ये खानपुर तो आपको पता है। फिर आए हाय ना पहाड़ी चढ़ने बगैर तो नहीं दिखा सकते।
جھنڈے کا بھی پاکستان جیسا حال ہوا ہے، جیسا پاکستان کا حال ہے ویسے ہی پاکستان کے جھنڈے کا بھی حال کیا ہوا ہے یہاں پر۔ یہ ہے خانپور ڈیم کا نظارہ۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں جناب سامنے پہاڑیاں، ہر طرف پہاڑیاں، یہ کشتیاں اور گاڑیوں کے ہجوم، اتنا رش، یقین کریں کہ لوگوں کے پاس بہت پیسہ ہے بھائی اڑانے کے لیے، بہت پیسہ۔ ویسے روتے ہیں کہ مہنگائی آ گئی یہ وہ، لیکن یہاں پہ جناب عالی اڑانے کے لیے بہت پیسہ ہے۔ انجوائمنٹ میں پیسے کو نہیں دیکھا جاتا، انجوائے کرو خوب، پیسہ اڑاؤ ان پہاڑیوں پہ جو ہے نا۔ جب کبھی آپ آئیں تو دیکھیے گا، بہت احتیاط سے آنا جانا کیجیے گا، کیونکہ یہاں پہ بہت ہی سلپ ہوتا ہے، سلپری ماؤنٹینس۔ یہ ساتھی چل رہے ہیں، صدر بھائی اور اویس محمود اور طیب بھی چل رہے ہیں۔ میں آگے آگے تیز تیز نکل گیا، موبائل کا کیمرہ ہاتھ میں لیے ہوئے۔ صدر بھائی 2 اور 2 5 کیسے ہوتے ہیں؟ 2 اور 2 ہاں، اور 5 5 کیسے ہوتے ہیں؟ 5 کیسے ہوتے 4؟ 2 اور 2 5 کیسے ہوتے ہیں؟ پتہ نہیں۔ غلطی سے ہوتے ہیں نا یار۔ یہ جناب شغل میلہ بھی تھوڑا سا لگتا ہے، لگانا چاہیے، باقی دنیا یہ عارضی ہے، 2 دن کی زندگی ہے، ہر کوئی بیٹھا ہوا ہے اپنے اپنے ہم سفر کے ساتھ، اپنے اپنے یار دوست کے ساتھ، اپنی اپنی جو ہے نا ایک کے دنیا بسائی ہوئی ہے پہاڑوں پہ، کوئی گپ لگا رہا ہے، کوئی گھوم رہا ہے، کوئی قدرت کے نظاروں کا درشن کر رہا ہے، کوئی خوشگپیوں میں لگا ہوا ہے۔ یہی ہے زندگی کے حسین لمحات۔ اوپر گئے، گھومے پھرے اور ہم واپس بھی اتر گئے کہ بوٹنگ کرنے کے لیے ہم نے تھوڑی جلدی کی، پہاڑی پہ ہم رکے نہیں، ہم نے بولا کہ ہم بوٹنگ کریں گے بھائی جان، بوٹنگ کے لیے اتاولے ہو رہے تھے، ہم اتر گئے۔ طیب کو اپنے آگے میں کچھ نہیں بولوں گا، یہاں پہ بات پھر بگڑ جائے گی، تو وہ لگے ہمیں فون پہ، بھائی صاحب فون سے ان کا بہت ہی لگاؤ ہے، تو یہ ہم نیچے اتر رہے ہیں، ہمیں جلد جلد ہے ایب بوٹنگ کے لیے۔ بلاخر ہم بوٹ پہ سوار ہو گئے اور ہم آگے کی طرف بڑھ رہے ہیں، تھوڑا سا ایک راؤٹ۔ مجھے سیفٹی جیکٹ سے بہت ہی نفرت ہے، سیفٹی، کیونکہ تیراک ہیں ہم لوگ، خاندانی تیراک، بچپن سے پانی میں پلے بڑے ہیں، تیراکی ایسی آتی ہے بھیا، مچھلی ہے مچھلی ہم تو، اس لیے میں جیکٹ پہننے سے انکار کرتے ہوئے بے سوار ہو گیا بوٹ پر اور ہم آگے نکل پڑے۔ ہاں، پانی کی چیرتے ہوئے ہماری کشتی، جسے ہم سپیڈ بوٹ کہتے ہیں، آگے نکل پڑی۔ یہ آگے نظارے دیکھیے، خوبصورت نظارے ہیں۔ ہم نے بھی کہا چلو ہم بھی تھوڑا سا اس قدرت کے نظارے کو انجوائے کرتے ہوئے تھوڑے پانی کے اندر سیر سپاٹا کریں۔ ویسے مزہ تو خیر کشتی میں اتنا نہیں آتا، کیونکہ یہ چند سیکنڈ کی دوڑ ہوتی ہے، اس کے بعد پھر واپس اسی نمی میں تر میں لا کے، تر سے نکال کے خشکی پہ پھینک دیتے ہیں۔ جناب علی ہم جو ہے پانی میں ڈوبے رہنے کا مزہ ہی الگ ہے، ہم تیرنا چاہتے ہیں لیکن یہاں کوئی تیرنے نہیں دیتا۔ جناب یہاں پہ پیراگلائڈنگ کا بھی بہت ہی اچھا نظارہ ہوتا ہے، آگے آپ کو شاید دیکھنے کو ملے، بہت خوبصورت پیراگلائڈنگ ہوتی ہے۔ اور سب سے اچھی بات یہاں کی جو مجھے لگتی ہے وہ یہاں کا پانی، یہاں کا ویدر، یہاں کے سرسبز ہریالی، یہ چیزیں مجھے بہت اچھی لگتی ہے یہاں کی، کیونکہ یہی چیزیں ہیں بہت ہی نظارے والی۔ یہ آپ کو پیراگلائڈنگ کا بھی نظر آ رہا ہے، یہ دیکھیے گا بندہ اوپر ہوا میں اڑ رہا ہے، پیراگلائڈنگ کر رہا ہے۔ پیراگلائڈنگ کا ایک اپنا ہی الگ مزہ ہے، جو چیز اوپر سے نظر آتی ہے وہ نیچے سے نظر نہیں آتی، اوپر ہوا میں اڑتے ہوئے نظارے کرنے کا ایک اپنا ہی الگ مزہ ہے، جو قسمت والوں کو ملتا ہے۔ تو جناب ہماری کشتی نے واپسی کا رخ کر لیا ہے، اب ہم واپس جائیں گے۔ بائیں طرف ہلکے پھلکے پیراگلائڈنگ کے نظارے ہو رہے ہیں، بہت ہی اچھے۔
جناب واپسی ہماری رخ ہوئی، کشتی رانی ہماری واپس موڑی گئی ہے، اب ہم واپس آ رہے ہیں کیونکہ انہوں نے کہا کہ ہم بہت ہی زیادہ گھوم چکے ہیں اور ہمارے ساتھی بھی کچھ دلچسپ نہیں تھے گھومنے میں۔ کشتی کا مزہ تو مجھے ویسے بھی نہیں آتا کیونکہ میں تو چاہتا ہوں کہ میں تو جناب ہم بیٹھ گئے سکوٹی پر، سکیورٹی کی رائڈ لینے طیب بھائی، تو ہم جناب آگے نکل رہے ہیں، ڈر رہا ہوں کہ موبائل کہیں گر نہ جائے کیونکہ طیب بھائی بھی جو ہے نا جھٹکوں پہ جھٹکے لے رہے ہیں سکیورٹی کے، اس کو واٹر سپیڈ بورڈ بھی کہتے ہیں، چھوٹی سکوٹی واٹر بورڈ بھی کہتے ہیں۔ تو ہم آگے گئے، ان بھائیوں کو بھی بہت جلدی تھی واپس گھومنے کی، یہ بھی آگے سے بار بار روکنے کی کوشش کر رہے تھے لیکن ہم نے کہا کہ نہیں بھائی ہمیں تو گھومنا ہے، لیکن بالآخر یہاں پہ ان کی بریک لگ گئی۔ اس پہ مجھے کافی حد تک مزہ آ رہا تھا کیونکہ پانی کو چیرتے ہوئے بڑی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا لگتے ہوئے کہ ہم آگے بڑھ رہے تھے تالاب کے اندر، یعنی کہ خان پور ڈیم میں مچھلیوں کی طرح غوطہ کھانے کو دل کر رہا تھا۔ اب جناب ساڑی واری آئی تو ہن اسی موٹر سائیکل چلا رہے ہیں پانی دے اندر بڑے مزے دے نال، لیکن کیا چلانا یار، اگلا ساتھ بندہ دوسرا بھی رہتا ہے، فل کنٹرول اپنے ہاتھ میں نہیں ہے، دوسرا بندہ ایکسیلیٹر پکڑ کے بیٹھا وہ کہہ رہا ہے کہ بھائی جان آپ کل ٹھیک کرا دیں گے، تو اس لیے جو ہے نا ہمیں آہستہ آہستہ چلانا پڑ رہا تھا۔ میری تو کوشش پوری تھی کہ ایک ہوتا اس کے ساتھ سب کو لگاؤں۔ یقین جانے ایک دم ہمیں لا کے اتارا گیا، میں جیکٹ سمیت نکل گیا تاکہ میرے پیسے پورے ہوں۔ 500 روپے دے کر چھوٹا سا جھٹکے پہ جو ہے نا ہمارے 500 روپے غرق ہو گئے۔ بھیا میں جیکٹ لے کے آ رہا تھا کہ بندے نے آواز دی، اوئے جیکٹ چھڑ جا، میں نو دے دے، میرے کو گھر پچھتاتے ہوئے جیکٹ واپس شرمندگی کے ساتھ دینی پڑی۔ خیر ابھی شام تک پھر بیٹھیں گے۔ یہ ہم لوگ آ گئے جھولے پہ، یہاں پہ کشتی پہ جھولے جھول رہے ہیں لوگ، تو ہم یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ذرا نیچے لوگ ویڈیو بنا رہے ہیں، کچھ لوگ اوپر چڑھے ہوئے ہیں کشتی پہ۔ تو یہ ویسے ہے خطرناک بھی، اگر آپ کہیں بیٹھنا ہوا آپ کا تو آپ اس کی مکمل انسپیکشن ضرور کیجیے گا، دیکھیے گا کہیں پہ کوئی جوڑ ڈھیلا ویلا تو نہیں، کوئی برنگ کریک وریک تو نہیں، کیونکہ اس کے گرنے کے بعد آپ کے بچنے کے چانسز بہت ہی کم لگ رہے ہیں۔ تو جناب ہم نے دیا ہے چائے کا آرڈر، چائے بندہ لے کے آیا تھا بڑی پھیکی پھیکی بغیر پتی کے، بالکل مزیدار نہیں تھی، ہم نے واپس کر دی کہ تاکہ چائے کو بنایا جائے کڑک اور دوبارہ سے پیش کی جائے۔ اب چائے جب دوبارہ آئی ہے تو ہم لے کے نکل رہے ہیں، بار ساتھ میں تھوڑا کیمرے کا نظارہ بھی آپ کو دکھاتے جائیں اور چائے بھی نوش فرمائیں۔ چائے میرے پہ گرتے گرتے بچ گئی، کپ بڑا گرم ہو گیا تو 2-3 دفعہ کپ کو میں نے چینج کیا ہاتھوں میں، تو جناب علی بڑی مشکل سے خود کو چائے کی گرمائش سے بچایا۔ جناب تو گرم چائے کے سپ لیتے ہوئے آگے بڑھا میں، کیونکہ یہاں پہ کچھ نظارہ نہیں تھا، کوئی خاص چیز نہیں ملی مجھے دیکھنے کو یا دکھانے کو، اس وجہ سے میں واپسی کا رخ کر رہا ہوں اور جاؤں گا، آپ کو دکھاؤں گا جھولے والی جگہ جہاں پہ لوگ جھولنے آتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، اور میں بھی اپنے ساتھیوں کے پاس جاتا ہوں واپس، کہیں کوئی پکڑ کے کوٹ نہ دے کہ یہاں کس لیے بھیا، یہ ہم آگے آ پڑے ہیں جہاں پہ جھولا جھولا جا رہا ہے۔ جناب چائے کے سپ لیتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں میں لوگوں کے ہجوم کی طرف، لیکن شرماتے شرماتے ڈرتے گھبراتے، کیونکہ پہلا پہلا سٹارٹ اپ ہے تو یہاں پہ لوگ جو ہے نا لگتا ہے کہ سارے مجھے نوٹ کر رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوتا، اپنے ہی ہنستے ہیں پیٹ پیچھے، کیونکہ پرایوں کا کیا لینا ہمارے ساتھ۔ تو میں خانپور ڈیم کی دوسری طرف یعنی کہ انٹرنس سے لیفٹ سائڈ پہ گیا ہوں، یہاں پہ تھوڑا میں آپ کو نظارہ دکھاتا ہوں اور پھر واپس آتے ہوئے جناب جانے کی تیاری کر رہے ہیں، اسی لیے میں لیفٹ سائڈ مجھ سے رہ گئی تھی تو اس طرف میں گھوم رہا ہوں کہ کیا کیا ہو رہا ہے بھیا۔ یہاں سامنے آپ کو نظر آ رہی ہے خان جی بوٹنگ سسٹم، اس پہ جب کبھی آنا ہوا تو آپ یہاں پہ آپ خان جی بوٹنگ سسٹم پہ جو ہے نا آپ سفر کریں، کشتیوں پہ آپ کے لیے ڈسکاؤنٹڈ پرائس ملیں گے اور بہت ہی اچھے کوپریٹو سٹاف ہے، اخلاق سے بھرپور۔
बामुनासिब रेट के साथ आपको अच्छा ट्रिप देंगे, वो भी अच्छी किश्तों पे, जैसे आपकी फरमाइश। एक बार आजमा के देख लीजिए। जनाब यहाँ हम आ गए फ्रेश सलाद के पास, जो हरे भरे ताज़ा बिल्कुल खुशबूदार मिक्स महकदार फलों और सलाद। सब्जियों के साथ बैठा हुआ है बाबा। और इससे हम सलाद लेंगे, आपको दिखाएंगे कि सलाद में क्या क्या ऐड किया जाता है और किस तरह किस तरह तैयार किया जाता है। जनाब बाबा कर रहे हैं तो सलाद तैयार, तो सलाद तैयार होने तक मैं आपको कराता हूँ आसपास का नज़ारा। देखिए आसपास के पहाड़ों और लोगों का हुजूम, कैसा ही खूबसूरत नज़ारा है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लोग कैमल की सवारी यानी ऊंट की सवारी कर रहे हैं, घुड़सवारी कर रहे हैं, और भी अजीब वो गरीब किस्म के नज़ारे यहाँ आपको देखने को मिलेंगे अगर आप आगे आगे चलें। क्योंकि यहाँ से आगे मेरा जाना हुआ बस, क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है, हमने जाना है वापस। अगली बार हम आपको दिखाएंगे, एक एक बंदे से मिलवाएंगे। तो इसलिए जो है ना, यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ सलाद के बनने तक आपको नज़ारा करवा रहे हैं, सिर्फ अपने कैमरे की आंख से। बादलों से ढका हुआ आसमान, नीचे आपको झील के ऊपर जैसे दिख रहा है जैसे कोई ओले गिर रहे हैं। बहुत ही मजेदार नज़ारा है। सरसब्ज खेतियां, हरे भरे जंगल, वाह रे वाह कुदरत की शान। तो बाबे का सलाद अब तक तैयार नहीं हुआ, हमें तो मजबूरन वापस आना पड़ा कैमरे को लेके सलाद के पास। तो बाबा बड़े ढीले ढीले लगे हुए हैं, एक सलाद को बनाते बनाते इन्होंने हमारा घंटा जाया कर दिया। इतने में होता है सलाद तैयार। तो ये बाबा जी प्लेट पे डाल रहे हैं सलाद, हम लेके निकलेंगे इंशाल्लाह। बहुत ही जल्द हम आपको सलाद खाकर उसका टेस्ट भी बता देंगे। ये जनाब अरबी डाली जा रही है, आखिरी जो है ना टच है अरबी का। अरबी के बाद हम जो है ना इसको पेट में गर्क कर देंगे। इतना सा सलाद, इतना अच्छा सलाद, लजीज सलाद, सिर्फ 100 रुपये प्लेट में, बहुत ही मुनासिब है भैया। और हम गाड़ी में लेके सलाद की प्लेट्स निकल पड़े घर की तरफ, क्योंकि आगे भी इमरजेंसी दरपेश आई थी। बड़े सलाद के मजे, सब झूम रहे हैं भैया। सलाद का नवाला लेते ही, सलाद को मुंह में रखते ही सबके 14 तबक रोशन, और सब कहने लगे वाह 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 वाह। मैं तो ऐसे चटखार करता हूँ जैसे बकरी कुछ गा चबा रही हो।